ما شاء الله سوبر، ما شاء الله زي ما شاء الله ما شاء الله. جيد زي 5 بي زي 5 بي ريدي يا جاد سايتنج نہیں جانا صاحب پیچھے نہیں جانا بس 5 بي ريدي پیچھے نہ جا جيد زي نکل بس پیچھے نہ نہیں پیچھے نہ پیچھے نہ پیچھے نہ اگے واہ واہ جيد ما شاء الله زي واہ زي چھوڑ یونیفارم گیا پیچھے نہ اگے آگے جا زي پیچھے نہ جانا یار کہ کھول پیچھے نہ جا پیچھے کیا یار پیچھے نہ جائی پانچ پہ ریڈی رہے چل ادھر شاباش ادھر ہی کھڑا ہو کھیل پیچھے نہ جائی یہ کہ یہ ماشاءاللہ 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 شاباش ایزی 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 بہت اعلی ایزی شاباش زی پانچ پہ ریڈی رہے مارو نا یہ کہ بہت اعلی ماشاءاللہ زی زی ماشاءاللہ زی ریسی پہ رہے شاباش شاباش زیب بس پانچ بھی رہے شاباش زیب بچی خود آئے گا بہت اعلی زیب آرام سے ایزی اوئے پانچ دے اوکے آگے جا آگے آگے ہو پانچ پہ رہنا یہ زیب بھائی کس لیے آ رہے باہر ہو جا پیچھے نہ آئیے ہو جا آئیے ہو جا جے پانچ پہ رہنا پیچھے نہ جا اورا سے بچ پیچھے آنا جے نہ نیچے دیکھو پیچھے نہ دیکھ یہ چیز جے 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 اے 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 جے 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 شاباش جے پانچ پہ رہنا پیچھے نہیں جا پیچھے نہ جا پیچھے نہ جائے پیچھے پانچ پیرا چل نا پانچ پیرا چھوڑ دے پانچ کیا ہوا ہے اوئے اوئے ریتیکار ریتیکار صحیح ہے باہر نہیں جانا یہ پیچھے نہ زیب زیب پانچ پیرا پیچھے نہ پانچ پیرا پانچ پیرا پانچ پیرا پانچ پیرا پیچھے نہ زیب کیا سارے یار صحیح ہے شاباش زیب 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 پانچ پیرا پانچ پیرا چل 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 پانچ پیرا پانچ پیرا پانچ پیرا پیچھے نہ پانچ پیرا یہ کک مار کھول لو پانچ پیچھے نہ جا چل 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 شاباش یہ کے زیب کا پانچ گول نہ زیب کک سے بچ یار اوئے 26 سیکنڈ رہ گئے 26 26 سیکنڈ رہ گئے آرام سے کھیل شاباش بہت اعلی زیب زیب زہب کھڑا ہو کے کھیل پیچھے نہ آئے یہ کے یہ کیا کر رہے ہیں زہب بچ یار اس کے پن سے پن سے بچ یار اس کے پن سے بچ زہب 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 پن سے بچ 18 سیکنڈ ہے یار چل زہب بچ اس کے پن سے بچ اس کے پن سے زہب مارے گا کیا ہوا ہے کیا ہوا ہے زیب یار اس کے پن سے بچ یار مار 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 ایپل مار ٹیک پہ جا یہ چار سیکنڈ ہے زیب چار سیکنڈ ہے
ये जल्दी कर जेब जेब जा अटैक मेरा ماشاءالله هيب يا كان سنة زيب كيا يا لا زيب سيدا زيب سيدا زيب سيدا هو جا زيب سيدا كذا ماي كذا نيجا نو اوش دعا کریں یار وہ تو اسے اتنی آرام سے لگی ہے ہاں مجھے پتہ فاؤل لے رہے ہیں یہ لگا ہی نہیں تیرا کیک پہ تم تیرے فاؤل یہ اللہ پاک نہ دے یہ رشت ہے ماشي